इन्होंने मुझे कहा कि अब्बू मैं केमिकल इंजीनियरिंग छोड़ के फौज में जाना चाहता हूँ। मैंने पूछा क्यों, तो इन्होंने कहा कि जी शहादत जो है वो सिर्फ फौज में ही मिलती है, ये और कहीं मुझे नहीं मिल सकता। जब अफान को यहाँ पहुँचाया गया तो मैं था, दोनों बेटे मेरे साथ थे। तो जब उसको उतारा गया छोटे जहाज से तो हमने इसको सलूट किया वहाँ पर। अल्लाह का शुक्र करते हुए हमने इसको अल्लाह के हुजूर पेश कर दिया। शहुदा जो हैं इनको जन्नतुल फिरदौस में जाने के लिए आखिरत के इंतज़ार की ज़रूरत नहीं। इसका जिक्र कई आयात में आया है, कुरान पाक में बार बार आया है। अब आप ये बताएं, अल्लाह ताला ने तो ये डिफ़ाइन किया, अब जो अल्लाह ताला की तयन करदा बात के खिलाफ जाएगा, शहुदा के लिए या गाजियों के लिए या इनको पैसों में तोड़ने की कोशिश करेगा, वो अल्लाह ताला से खुली जंग लड़ रहा है। अल्लाह और रसूल से खुली जंग है। अगर कोई मुल्ला हो, मौलाना हो, मुफ्ती हो, वही बात करे तो फिर उसकी तो आप उसे मुफ्ती कह रहे हैं, मैं तो मुफ्ती भी नहीं कहूँगा, क्योंकि ये तो तौहीन है मौलाना होने की, और ये मुफ्ती होने की भी तौहीन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। शहीद की जो मौत है कौम की हयात है। आज मैं एक ऐसे घर में मौजूद हूँ जो इस वतन के लिए अजीम जगह है। एक शहीद का घर 63 FF, उसके एक ऑफिसर कैप्टन शहीद अफान, उनके घर में मौजूद और उनके वालिदैन से आज बात करेंगे और उनकी लाजवाल कुर्बानी को आज खराजे अकीदत पेश करेंगे। 63 FF एक ऐसी यूनिट पाकिस्तान फ़ौज के अंदर जो कि शहीदों और गाजियों पर मुश्तमिल यूनिट है, जिसमें कैप्टन अफान बलोचिस्तान के अंदर, कैप्टन अमार कारगिल और इसके अलावा मेजर जनरल जाहिद महमूद जो कि गाजी हैं। इस यूनिट ने हमेशा एक सीसा पलाई दीवार बनकर वतन अजीज़ के ख़िलाफ़ हमेशा दुश्मनान इस्लाम का मुकाबला किया, दुश्मनान पाकिस्तान का मुकाबला किया। हम इस यूनिट पाकिस्तान फ़ौज और शहदा को अजीम कुर्बानियों पर खराज अकीदत पेश करते हैं और गाजियों के लिए हमारे दिल में बहुत बड़ा मकाम है। 63 FF ने हमेशा पाकिस्तान फ़ौज के अंदर एक प्रोफेशनल और बहुत ही ज़बरदस्त यूनिट होने का मुजाहरा किया। शहीदों गाजियों पर मुश्तमिल इस यूनिट ने हमेशा ये साबित किया है कि पाकिस्तान की हिफाजत उनके खून में शामिल है। आइए आज कैप्टन अफान शहीद की कुर्बानी और उनके वालिदैन की अजीम कुर्बानी का आज जिक्र करते हैं और उनसे बात करते हैं। रास मसूद साहब मेरे साथ मौजूद हैं, कैप्टन अफान शहीद साहब। ये आप उनकी तस्वीर भी देख सकते हैं। आप ये तो जिस तरह कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया कि उनको आपने मुर्दा भी नहीं कहना, तो हम उनको मुर्दा कैसे कह सकते हैं? डॉक्टर कैसे आप ठीक है? अल्लाह का बड़ा शुक्रिया आपका कि आपने बातचीत का मौका इनायत किया, बहुत नवाजिश आपकी। सर आपका शुक्रिया, आपने अपना टाइम निकाला। असल में हम पॉलिटिक्स के ऊपर बात करते हैं, हर जगह पर बात करते हैं। मैं जब यहाँ पे आया ना तो आई वॉज रिफ्रेजिंग माई इंट्रो बार बार कि मैं बात कहाँ से स्टार्ट करूँ, क्या करूँ, बिकॉज ऐसा होता है कि आपको कुछ जगहों पे जाके बात नहीं करनी आती। तो मुझे पहले ये बताएं कि बड़े यंग एज कैप्टन, और आपके कितने बेटे थे, और मैं एक एरिया देख रहा हूँ, वेरी नाइस एरिया, यहाँ से गए होंगे, ISSB किया होगा, कुछ ख्वाब फ्यूचर के ज़िंदगी के। बेटा ये 3 भाई हैं, अल्लाह का शुक्र है। बड़े भाई जो हैं वो भी फ़ौज में हैं, लेफ्टिनेंट कर्नल हैं फरजान, और उसके बाद जो उससे छोटे हैं वो भी अपने रिस्क हलाल कमा रहे हैं, और सबसे छोटे जो सही अफान थे। तो अफान ने FSC करने के बाद डायरेक्टली इनको दाखिला मिल गया केमिकल इंजीनियरिंग में, तो केमिकल इंजीनियरिंग में चले गई। 7th सेमेस्टर के बाद इनके जहन में कुछ तब्दीली आई, सोच में तब्दीली आई, क्योंकि अल्लामा इकबाल के बहुत बड़े शदाई थे और अल्लामा इकबाल का कलाम इनको असबर था, और अभी ये मौलाना रूमी की तरफ आ रहे थे। तो इन्होंने मुझे कहा कि अब्बू मैं केमिकल इंजीनियरिंग छोड़ के फ़ौज में जाना चाहता हूँ। मैंने पूछा क्यों, तो इन्होंने कहा कि जी शहादत जो है वो सिर्फ फ़ौज में ही मिलती है। अच्छा। शहादत का रुतबा सिर्फ फ़ौज में मिल सकता है, ये और कहीं मुझे नहीं मिल सकता। तो अगर अल्लाह ने मुझे इससे नवाज दिया तो मेरे लिए इससे बड़ी कामयाबी क्या होगी। अच्छा, ये बात अफान ने सिर्फ मुझे ही नहीं कही, बल्कि हमारे ख़ानदान में अपनी खाला के बच्चों से और भी कई जगह इसने किया। तो मैंने अफान से ये कहा कि आप यूँ करें, ISSB में अप्लाई करें, अगर आप सेलेक्ट हो जाते हो
پھر ہم سوچیں گے. تو عفان نے کہا نہیں ابو آپ مجھے اتنی اجازت دیں کہ اگر میں سلیکٹ ہو جاتا ہوں تو پھر میں پیچھے نہیں ہٹوں گا. تو آپ یہ دیکھیں کہ 7th سیمسٹر اس کا کلیئر تھا اور ہز ڈگری واز 3 months اوے, کیمیکل انجینئرنگ کی پروفیشنل ڈگری, اور وہ چھوڑ کے اس نے لبیک کہا اور وہ پاک فوج میں چلا گیا. ٹھیک سر. اور بڑے ایک کانفیڈنس سے گیا تھا اور بڑے مان سے گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس میں شہادت کا رتبہ دے گا, اور اللہ نے اس کی وہ آرزو پوری کی, اس کی وہ سنی گئی ہے اور اللہ نے اس کو رتبہ دیا. اور بڑے وہ ایک اللہ نے جو اس کو کلمہ بھی نصیب ہوا جب وہ اس جہان فانی سے رخصت ہو رہا تھا اور دائی اجل کو لبیک کہہ رہا تھا, تو اس نے باواز بلند 3-4 مرتبہ کلمہ بھی پڑھا جو تمام فوجیوں نے دور تک سنا, اور کلمہ پڑھ کے اس نے پھر اپنی جان آفرینی کے سپرد کی. تو یہ بڑا بیٹا بہت بڑا اعزاز ہے. ٹھیک. گو کہ ہم کمزور ہیں, انسان ہیں, اللہ نے ہمیں بنائے کمزور ہے, اور ان کمزوریوں کو جھیلنا بھی بڑا مشکل کام ہے, لیکن ہمارے توکل پورا اللہ کی ذات پہ تھا اور اب بھی ہے. اصل میں یہ جو باتیں ہیں نا, کسی بھی والد سے اس کے بیٹے کی وفات, اصل میں ہر باپ کی خواہش ہوتی ہے کہ میرا بیٹا مجھے کندھا دے. تو یہ تو میں سمجھ سکتا ہوں یہ ہمارے بحیثیت انسان بھی بڑا مشکل ہے, بہت مشکل کا. لیکن اس کے باوجود بھی کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آپ سے ریکال اس لیے میں کر رہا ہوں تاکہ قوم کے لیے اور ان لوگوں کے لیے کہ جو کہ سمجھتے نہیں ہیں اس شہادت کو اور ان کے لواحقین کے اس سارے صبر کو, تو اس لیے میں آپ سے یہ ساری. وقاص صاحب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اسی بات جو آپ نے کی اس کے پیرائے میں بتاؤں گا کہ عفان نے جب جام شہادت نوش کیا تو اس کی عمر 28 سال تھی. جی سر. اور اس کی شادی کو 7 سال ہوا تھا, اور اپنے بیٹے کی پیدائش پہ یہاں آیا تھا 30 اپریل کو. پیچھے تصویر جی پیچھے تصویر ہے بیٹے کی. اپنے بیٹے کی پیدائش پہ یہ 30 اپریل کو یہاں پہنچا تھا. 30 اپریل کو ہی اس کا بیٹا دنیا میں آیا تھا, اور 2 جون کو یہاں سے یہ گیا, اور 14 جولائی کو اس نے شہادت کا رتبہ حاصل کیا. تو اب آپ سوچ سکتے ہیں کہ ان کی جو شریک حیات ہیں, اور جو بچے کو تو پتہ نہیں, بچے نے تو باپ کو دیکھا ہی نہیں, اب ماشاءاللہ وہ 5 سال کا ہو گیا ہے. اور ہمارے لیے بھی یہ جب ہم نے خبر سنی ہے تو صاحب ظاہر انسان ہے, پہلے تو ہم شوق میں آئے, لیکن اس کے باوجود ہم نے صبر کا دامن نہیں چھوڑا, اور پھر باقاعدہ جب عفان کو یہاں پہنچایا گیا تو میں تھا, دونوں بیٹے میرے ساتھ تھے. تو جب اس کو اتارا گیا چھوٹے جہاز سے, تو ہم نے اس کو سلوٹ کیا وہاں پر, اور سلوٹ کر کے ہم اس کو گھر لائے, اور پھر ہم مختلف آیتوں کا ورد کرتے رہے اور کلمہ طیبہ کا ورد کرتے رہے, اور اس ورد کے ساتھ ہی اللہ کا شکر کرتے ہوئے ہم نے اس کو اللہ کے حضور پیش کر دیا اور وہاں چھوڑ کے آئے. اور یہ بہت بڑا اعزاز ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا, اس کا میں شکر ادا نہیں کر سکتا. اور عفان کی زندگی پہ میں بات اگر کرنا چاہوں تو آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوگا, ٹائم ختم ہو جائے گا, لیکن یہ بات جو ہے اس کی ختم نہیں ہوگی. اس کی زندگی کے اتنے پہلو ہیں, بلکہ ہر شہید کی زندگی کے اتنے پہلو ہیں. بے شک. میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو چنے ہوئے لوگ ہیں ان میں سے بھی چنے ہوئے ہوتے ہیں. جی سر. جو کوئی پاک فوج میں جاتا ہے وہ چنا ہوا ہوتا ہے. ان میں سے جو چنے ہوئے ہیں وہ شہادت کا درجہ حاصل کرتے ہیں. بے شک. اور کچھ کو غازی کا درجہ بھی ملتا ہے. یہ تقریباً برابری ہیں درجے. اور جب اللہ کے سپرد ہم نے اس کو کر دیا, یہ اللہ کے سپرد ہو گیا, تو ہم نے اللہ کا شکر ادا کیا. اور بیٹا اس کے زندگی کے اتنے پہلو ہیں کہ اگر ہم ان پہلوؤں کو اجاگر کریں اور اپنے سامنے رکھیں تو ہماری زندگی کی شاہراہ پر چراغ جگمگا اٹھیں گے, اور ان چراغوں کی روشنی میں ہم اپنی زندگی کا سفر جو ہے وہ اطمینان سے کر سکتے ہیں سر, بغیر گمراہ ہوئے. اتنے روشن چراغ ہیں یہ, اور اللہ کے جلائے ہوئے چراغ ہیں سارے یہ. اور ایک بات بہت عجیب ہے کہ میں نے اتنے جو شہداء ہیں ان کے والدین سے ملا ہوں, اور ہر والد یا والدہ کے سینے میں نے صبر والا دل دیکھا. اور جب میں نے ان کے بچوں کی زندگی کے بارے میں پوچھا, جو انہوں نے جو واقعات سنائے وہ تمام واقعات وہی تھے جو عفان کے تھے. صحیح. تو یہ سب لوگ دے بلونگ ٹو دا سیم فیملی.
وہی جذبہ شہادت، وہی کھرا سچ، وہی اللہ کی ذات پہ غیر مشروط یقین، اور وہی شہادت کی خواہش، اور وہی جو ہے کھری بات منہ پہ کہنا، اور دنیا داری صفر۔ یہ لوگ جیتے ہیں آخرت کے لیے، ہم لوگ جیتے ہیں دنیا کے لیے۔ واہ، یہ لوگ آخرت کو سامنے رکھ کے چلتے ہیں، ہم لوگ آخرت کو سامنے نہیں رکھتے۔ ہم جو ہیں انسان ہیں، یہ کسی اور ہی مٹی کے بنے ہوتے ہیں، صحیح، اور ان کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے ایک فارمولہ دے دیا ہمیں، اس فارمولے کے تحت زندگی گزارتے ہیں آپ اور ہم نے گزارتے ہیں، کیونکہ یہ چنے ہوئے ہیں، ہم لوگ چنے ہوئے نہیں۔ سر تو ابھی دیکھیں نا، اب جتنی باتیں آپ کر رہے ہیں، میں زیادہ اگر کیپٹن عفان شہید کے بارے میں بات کروں گا، اوبویسلی میں آپ کی آنکھوں میں اس نمی کو بھی دیکھ رہا ہوں۔ ابھی سپوز کہ کوئی بندہ شہید کے خلاف بات کرے، جی، تو مطلب اس پہ کیا ایسا قوم کی طرف سے کیا ریبٹل آئے گا؟ دیکھیے جی، میں اس پہ آپ سے بات کرتا ہوں، یہ بیان میں نے بھی سنا، لیکن میں آپ سے بات کروں گا ایک نہایت اخلاق کے دائرے میں رہتے ہوئے اور خوف خدا دل میں رکھتے ہوئے۔ جی سر۔ دیکھیں، شہید ہو یا غازی ہو، ان کے بارے میں تو، ان کے کردار کے بارے میں اور ان کی آخرت کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے پورا ایک ہمیں نقشہ دے دیا ہے اور پورا ڈیفائن کر دیا ہے کہ شہداء جو ہیں ان کو جنت الفردوس میں جانے کے لیے آخرت کے انتظار کی ضرورت نہیں، ٹھیک، نہ ہی یہ روزے حساب کتاب سے گزریں گے۔ یہ شہادت کا رتبہ پہنچتے ہی، لیتے ہی ڈائریکٹ جنت الفردوس میں جائیں گے۔ ٹھیک، اور اس کا ذکر کئی آیات میں آیا ہے، قرآن پاک میں بار بار آیا ہے، غازیوں کے بارے میں بھی آیا ہے کہ جو اللہ کی راہ میں جہاد کرنا سب سے افضل جو ہے وہ ہے چیز ہے، اور عبادت میں شامل ہے۔ سر اب آپ یہ بتائیں، اللہ تعالیٰ نے تو یہ ڈیفائن کیا، اللہ تعالیٰ نے تو ان کا تعین کر دیا نا، اب جو اللہ تعالیٰ کی تعین کردہ بات کے خلاف جائے گا، سر شہداء کے لیے یا غازیوں کے لیے، یا ان کو پیسوں میں توڑنے کی کوشش کرے گا، وہ اللہ تعالیٰ سے کھلی جنگ لڑ رہا ہے۔ اس نے اللہ تعالیٰ کے خلاف جس طرح سود کے خلاف جنگ ہے نا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کے خلاف ایک جنگ ہے جو اپنے اوپر مسلط کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی مول لے رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے قہر کو جو ہے وہ دعوت دے رہا ہے۔ صحیح۔ اور دوسری بات میں یہ عرض کرنا چاہوں گا آپ کی خدمت میں کہ یہ شہداء اور ہمارے غازی جو ہیں، پاک فوج کے جوان، یہ ہر قسم کے تیر و تفنگ سے بالا تر ہیں۔ جس طرح چاند اور سورج ہیں، چاند اور سورج کے اوپر اگر آپ مٹی اچھالنے کی کوشش کریں گے تو وہ آپ کے اپنے منہ پہ پڑے گی، بے شک ایسے ہی ہے۔ اور آپ شاید آگے جو اس کے عوامل ہوں گے اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے، کردار مسخ ہو جائے گا آپ کا، آپ کی اصلیت سامنے آ جائے گی۔ صحیح۔ اور یہ ہے، اور دوسری بات یہ ہے، میں نے جیسے پہلے کہا آپ سے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا ان کے لیے ایک فکسڈ فارمولہ ہے، اس کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا، کیونکہ قرآن پاک میں جو چیز آ جاتی ہے وہ ہمارے لیے حرف آخر ہے۔ بے شک۔ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کاش کہ مجھے شہید کیا جائے اور میں پھر زندہ ہوں، مجھے پھر شہید کیا جائے میں پھر زندہ ہوں، مجھے پھر شہید کیا جائے اور پھر میں زندہ ہوں۔ تو یہ تو سرور کائنات کا قول ہے۔ شہید کے خلاف اگر بات کرتے ہیں، اگر آپ کو یہ غازی کے خلاف بات کرتے ہیں، یا وطن کی ان محبت کے کے اس کا لیے مطلب ہے اللہ اور رسول دونوں سے جنگ ہے، جنگ ہے۔ اللہ اور رسول سے کھلی جنگ ہے۔ اور اگر کوئی ملا ہو، مولانا ہو، مفتی ہو، وہی بات کرے تو پھر اس کی عقل۔ آپ اسے مفتی کہہ رہے ہیں، میں تو مفتی بھی نہیں کہوں گا، میں تو جو ہے نہ مولانا کہوں گا، کیونکہ یہ تو توہین ہے مولانا ہونے کی، صحیح۔ اور یہ مفتی ہونے کی بھی توہین ہے۔ اور دوسری بات بیٹا یہ ہے کہ جو شہید ہوتے ہیں اور جو غازی ہوتے ہیں، وہ نہ ستائش کی تمنا، نہ صلے کی پرواہ، واہ، وہ کسی کے لیے نہیں کام کرتے ماں سوائے اللہ کے لیے، ان کو نہیں پرواہ ہوتی۔ آپ ان کی فیور میں بولیں، سبحان اللہ، خلاف بولیں، جواب آپ نے آخرت میں دینا ہے۔ یہ خدائی کام ہے جو ہم اپنے ہاتھ میں نہیں لے سکتے۔ جی، آپ نے بھی پیش ہونا ہے، میں نے بھی پیش ہونا ہے، جس نے بیان دیا اس نے بھی پیش ہونا ہے۔ اصل فیصلہ تو وہاں ہوگا، اور وہ دن دور نہیں، ادھر آپ کی آنکھ بند ہوئی، میری آنکھ بند ہوئی، میری قیامت ہے۔ جی، آپ کی آنکھ بند ہوئی، آپ کی قیامت ہے۔ جنہوں نے بیان دیا ان کی آنکھ بند ہوئی، یہ دنیا ٹھس
ख़त्म, आप भी खड़े होंगे, सब खड़े होंगे, वहाँ फैसला होगा। ये फैसला हमें अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए, अल्लाह पे छोड़ें। सही। अल्लाह की ज़ात बड़ी बेनियाज है, वो बड़े बड़े मोजे दिखाती है, और शहदा की हिफाजत और गाजियों की हिफाजत ये चिराग हैं जिनकी हिफाजत अल्लाह ताला ने अपने ज़िम्मे मोल ली और रोशन किया है। सही। आपको मैं लास्ट में मुझे एक चीज़ बता दें कि जब आपने जैसे स्टार्ट में भी बताया, मैं फिर पूछना चाहूँगा कैप्टन साहब, अल्लाह दर्जात बुलंद करे, जब ये फ़ौज में गए, क्या आपके भी जहन में था कि ये पैसे कमाएगा, फ्यूचर बनाएगा? बिल्कुल भी नहीं, 0%। मैंने अल्लाह को जान देनी है, और बिल्कुल ये नहीं था। ये था, मैंने बताया कि शहादत के रब का आरज़ूमंद था ये शहादत का क्या के गया, ये डिक्लेयर करके गया कि मैं फ़ौज में जा रहा हूँ शहीद होने। और बात सुने, शहादत के बदले में ये दुनिया परस्त जो ऐसी बातें करते हैं, आखिरत परस्त नहीं करते। सही। असल तो हमारी मंजिल आखिरत है। दुनिया तो ये एक आर्दी ठिकाना है, किसी वक्त भी ख़त्म हो सकता है, किसी वक्त भी ये बुलबुला फट सकता है। तो असल तो आखिरत है। मेरा दूसरा बेटा भी, बल्कि तीनों बेटे जो हैं, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह की बड़ी करमनवाज़ी है कि हलाल खूर हैं। हमने कभी इस दुनिया को अहमियत दी नहीं। हमने जब ये फ़ौज में गया, बड़ा बेटा फ़ौज में गया, तीसरे की भी ख्वाहिश थी, वो नहीं जा सका, और सिंपल ये था कि जी हमने मुल्क को कौम की खिदमत कर रही हैं, नो मनी, नो तनख्वाह, नथिंग एल्स। ठीक। बड़ा साफ़ सुथरा जज्बा था। इसमें तो इसको पैसों से परूट करेंगे अगर आप, तो खुदा से जंग है, बेशक, और रसूल से जंग है। क्योंकि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मुझे शहीद किया जाए फिर ज़िंदा किया जाए। काश कि ऐसा हो कि मैं शहीद हूँ फिर ज़िंदा हूँ, मैं शहीद हूँ। पैसा कहाँ से आ गया इसमें, जब सरवर कायनात ये कह रहे हैं, जिनके लिए कायनात बनी, जब वो ये कह रहे हैं तो और क्या रह गया पैसे का? तो इसमें कोई दूर दूर तक वो नहीं है। जज्बा है ईमान। ईमान की कमी होगी तो अब ऐसे ऑल फॉल कहेंगे बात। ये ईमान की कमी का अंधिया है। ईमान अगर आपका मजबूत है, अल्लाह की ज़ात पे है, आखिरत पे है, तो आपके जहन में पैसा आएगा ही नहीं, ना पैसा आएगा और ना कोई और दुनियावी तलब होगी, ना दुनियावी तलब होगी कोई ना। ठीक। सिर्फ और सिर्फ आखिरत, बस आखिरत। ठीक है सर, आपने तो वो दरिया कूजे में बंद कर दिया कि जो लोग शहीद होते हैं, एक नहीं हज़ारों फैमिलीज़, लाखों फैमिलीज़ उनसे मिलें। वो लाखों शहदा की सारी स्टोरी सिमिलर है कि वो सब ही शहीद होना चाहते हैं। ये चुने हुए लोगों में से चुने हुए लोग हैं, तो इनके खिलाफ जो भी बात करेगा या इनके जज्बे को पैसे में तोलेगा, तो खुदा और उसके रसूल के साथ उसकी खुली जंग है, खुली जंग है। बस इसके आगे कोई बात ही नहीं है। अगर कोई खुली जंग करना चाहता है तो वो आ जाए, उसका हिसाब अल्लाह ही करेगा। बिल्कुल, हम क्या कर सकते हैं। बाकी जो कौम है उसने उनके ऊपर जो लान तान जो भी किया है, वो आपने देख लिया कि अगर आप इस तरह की बात करेंगे तो कौम भी, क्योंकि ये जो सर बैठे हुए हैं पाकिस्तान के करोड़ों वालिदैन इनकी तरह बनना चाहते हैं। ये आपको शायद पता ही नहीं है। मुसलमान जितने पाक दुनिया में मुसलमान हैं, वो वालिदैन, हालांकि बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन वो इस जज्बे को, इस अज़म जो ये रुतबा है ना, इस पर फायज होना चाहते हैं, लेकिन ये हर एक को नसीब नहीं होता। इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।